الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. میرے دوست و بزرگو، یہ کلمات تکبیرات تشریق کہلاتے ہیں. اسلام کی شان و شوکت ان کلمات کے ذریعے سے ظاہر ہوتی ہے، اور یہ اسلام کا ایک بہت بڑا شعار ہے. شعار کہتے ہیں خاص علامت کو اور خاص نشانی کو. جیسے اذان ایک ہمارا شعار ہے، داڑھی رکھنا یہ اسلام کا بہت بڑا شعار ہے، اسی طریقے سے حجاج کرام کے لیے لبیک اللہم لبیک یہ ان کا ایک خاص شعار ہے. اور جو غیر حجاج کرام ہیں، جیسے ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، تو ان دنوں کے اندر ان تکبیرات کو بکثرت اپنی زبان سے ادا کرنا یہ اسلام کا بہت بڑا شعار ہے. جیسے ہمیں حکم دیا گیا کہ بھائی اعتدال کے ساتھ بلند آواز سے، جس میں آہستگی بھی نہ ہو اور جس میں چیخوں پکار بھی نہ ہو، اس انداز سے ان کلمات کو بار بار کہنا، اور 23 نمازوں کے اندر کہنا، یہ تو واجب ہے مردوں پر بھی عورتوں پر بھی، اور اعتدال کے ساتھ بلند آواز سے کہنا یہ واجب ہے ہر فرض نماز کے بعد. اور یہ وہ مبارک کلمات ہیں جو تین ذاتوں کے الفاظ کا مجموعہ ہے. ہم سب جانتے ہیں، تاریخ روایات میں آتا ہے کہ جس وقت منحر مینا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لٹایا اور چھڑی چلا رہے تھے، سیدھا بھی لٹایا الٹا بھی لٹایا، اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام والسلام مہندہ لے کر تشریف لائے اور بطور تعجب کے آپ نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، اور ابراہیم علیہ السلام والسلام نے جب اس کو سنا تو لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور اسماعیل علیہ السلام نے پھر اللہ اکبر ولله الحمد. یہ وہ کلمات ہیں، مقدس اور پاکیزہ کلمات. اس لیے ان کلمات کا ہمیں بار بار ورد کرنا چاہیے. ہمارے بعض مشائخ سے منقول ہے کہ وہ صرف نمازوں کے بعد تک ان کلمات کو محدود نہیں رکھتے تھے، بلکہ ان دنوں کے اندر بکثرت ان الفاظ کا وہ ورد کرتے تھے اور ان الفاظ کو زور سے اعتدال کے ساتھ پڑھتے رہتے تھے. اس لیے ہمیں بھی چاہیے میرے دوستو، ان الفاظ کو آتے جاتے بیٹھتے اٹھتے بارہا ان کلمات کو ہمیں پڑھنا چاہیے. یہ ایک مستحب عمل ہے، اور نمازوں کے بعد پڑھنا یہ تو واجب ہے. میرے دوستو بزرگو، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسم کو بالکل اعتدال کے ساتھ رکھا اور ہم سب کو یہاں اسلام اور ایمان کی حالت میں جمع فرمایا. ایمان کی حالت میں اس میدان میں ہمارا جمع ہونا یہ بھی بہت بڑی سعادت ہے، بشرطے کہ ایمان اور اسلام ہے. مبارک زمانہ ہے، بڑا پاکیزہ زمانہ ہے، اور یہ زمانہ پہلے سے چلا آ رہا ہے. ہم چند مہینوں پہلے یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، یا اللہ ہماری رجب میں برکت عطا فرما، ہمارے شعبان میں برکت عطا فرما، اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے. اللہ تعالیٰ نے پہنچا دیا. معلوم ہوا کہ رجب کا مہینہ بھی بابرکت ہے، شعبان کا بھی بابرکت ہے، اور رمضان کی برکتوں کا تو پوچھنا ہی کیا. اور جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہو گیا، عید الفطر کے موقع پر عید کی نماز ادا کی، اس کے بعد شوال کا مہینہ شروع ہو گیا، ذوالقعدہ کا مہینہ، یہ ذوالحجہ کا مہینہ. گویا رجب سے لے کر ذوالحجہ تک یہ مبارک ہی مبارک مہینے. اسی لیے شوال میں اگر کوئی بندہ احرام باندھنا چاہے تو باندھ سکتا ہے، حج کا احرام شوال میں باندھنا جائز ہے،
اگرچہ حج کے مخصوص افعال جو ادا کیے جاتے ہیں، ارکان جو ادا کیے جاتے ہیں، وہ تو ذوالحجہ کے اندر ہی ادا کیے جاتے ہیں، لیکن اگر کوئی بندہ پہلی شوال سے احرام باندھنے کا ارادہ کرے تو اس کے لیے جائز ہے۔ اس لیے شوال کا مہینہ بھی حج کا مہینہ، ذوالقعدہ کا مہینہ یہ بھی حج کا مہینہ، ذوالحجہ کا مہینہ یہ بھی حج کا مہینہ، گویا یہ پورا کا پورا مبارک سلسلہ ہے۔ اور یہ وہ مبارک مہینے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اور آپ سے پہلے بھی لوگ ان مہینوں کا احترام کرتے تھے، جس کو اشہور قرون کہا جاتا تھا۔ ذوالقعدہ کا مہینہ، ذوالحجہ کا مہینہ، محرم کا مہینہ اور رجب کا مہینہ، تین مہینے تو پے در پے ہیں، اور رجب کا مہینہ الگ ہے۔ کفار مکہ بھی ان مہینوں کے اندر قتال کرنے کو بالکل حرام اور ناجائز اپنے اوپر سمجھتے تھے، اور مسلمانوں پر بھی یہ چیز حرام کر دی کہ ان مہینوں کا تم بہت زیادہ احترام کرو، عظمت کرو ان مہینوں کی، اور ان مہینوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرو۔ اسی لیے احادیث میں آتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذوالحجہ کے مہینے میں نیک عمل اللہ تعالیٰ کو جتنا محبوب اور جتنا پیارا ہے، کسی اور مہینے کے اندر اتنا محبوب عمل نہیں ہے۔ کیوں پیارا اور کیوں محبوب ہے؟ اس لیے کہ یہ وہی مہینہ ہے جس میں سالانہ دو عبادتیں انجام دی جاتی ہیں، حج اکبر کی عبادت جو اسی مہینے میں انجام دی جاتی ہے، اور دوسرے نمبر پر قربانی جو اسی مہینے میں انجام دی جاتی ہے۔ کوئی نفل حج بھی اگر ادا کرنا چاہے تو ان دنوں کے علاوہ نفل حج تو ادا کر ہی نہیں سکتا۔ نماز کا تو بدل ہے کہ چلو نفل نماز جب بھی چاہے بندہ پڑھ سکتا ہے، نفل روزہ جس مہینے میں چاہے رکھ سکتا ہے، صدقہ جس مہینے میں بھی بندہ چاہے دے سکتا ہے، لیکن حج فرض کے علاوہ حج نفل انہی دنوں کے اندر انجام دیا جائے گا۔ اور قربانی اگر کوئی بندہ 10, 11, 12 ذوالحجہ کے علاوہ اور کسی تاریخ میں کرنا چاہے، یہ قربت تو کہلائے گی لیکن قربانی نہیں کہلائے گی۔ اس لیے اس اعتبار سے بھی ان دنوں کی اور اس مہینے کی فضیلتیں کہ دو عظیم الشان سالانہ عبادتیں اس مہینے میں انجام دی جاتی ہیں، ایک کو ہم فرض سے تعبیر کرتے ہیں اور دوسری عبادت کو ہم واجب سے تعبیر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مہینوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوست و بزرگوں، جب یہ مہینہ آتا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانیوں کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر ایسی کون سی خوبیاں پائی جاتی تھیں اور ایسے کون سے اوصاف تھے جن اوصاف کی بنا پر اور جن خوبیوں کی بنا پر جس کثرت سے قرآن کریم نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا کہ ان کی دعاؤں کو بھی ذکر فرمایا، ان کی زندگی کے بہت سارے پہلوؤں کو بھی ذکر فرمایا، حالانکہ قرآن کریم میں تقریباً 24 سے 25 نبیوں کے واقعات ذکر فرمائے، کسی نبی کا واقعہ مفصلاً ذکر فرمایا اور کسی نبی کا واقعہ اختصار کے ساتھ ذکر فرمایا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مقام ہے وہ ایک بہت ممتاز مقام ہے اور بہت اونچا مقام ہے اور ایک جدا گانا مقام ہے پورے نبیوں کی صف میں۔ ابو الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خلیل کے اندر پکارا، وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا، کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کسی کو اپنا دوست کیسے بنائیں گے؟ بندے اور خدا کا رشتہ ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پر تو دوستی کی گنجائش ہی نہیں ہوتی، جیسے ہم آپس میں عرفی دوست ہوا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا اس طرح کوئی دوست نہیں ہوا کرتا۔ لیکن اس کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے بارے میں فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا، کہ ابراہیم علیہ السلام والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا، اپنا دوست بنایا۔ اور خلیل خالی دوست کو نہیں کہا جاتا، خلیل جو ہے وہ حمیم کو کہا جاتا ہے، جگری دوست کو کہا جاتا ہے، اور جگر کے ٹکڑے کو خلیل کہا جاتا ہے۔
تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اتنا اونچا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خلیل کہہ کر پکارا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا. اور ایک جگہ تو یہاں تک فرمایا کہ تمہارا افضل دین ہونا اسی وقت معتبر ہو سکتا ہے جبکہ تم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے چلو. اگر اپنے آپ کو تم صحیح معنوں میں ایمان والا کہتے ہو، صحیح معنوں میں مسلمان اگر تم اپنے آپ کو کہتے ہو، تو دیکھو سب سے پہلے کیا ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پر چلتے ہیں یا نہیں چلتے. اسی لیے قرآن میں فرمایا وَمَنْ أَسْلَمُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. کہ اس آدمی کا دین سب سے بہتر اور سب سے افضل ہو سکتا ہے جس میں تین خوبیاں پائی جائیں. سب سے پہلی خوبی کون سی؟ کہ اپنے آپ کو فرما بردار بنا لے اللہ تعالی کا. دوسرے نمبر پر وہ محسن، اپنے آپ کو نیکیوں کا عادی بناوے، نیکیوں کا خوگر بناوے اور مخلص ہو. اور تیسرے نمبر پر وہی بات فرمائی واتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے وہ اپنے آپ کو چلا دے، تب جا کر وہ صحیح معنوں میں مومن اور مسلمان ہو سکتا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ خصوصیات ہیں، اور ہر مومن کو ان دنوں میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو سامنے رکھنی چاہیے. اور قرآن کریم نے ہمیں حکم بھی دیا ہے قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ایک نمونہ ہے، ایک آئیڈیل ہے تمہارے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی. جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. ٹھیک یہی الفاظ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے استعمال کیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں تمہارے لیے نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، کہ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہو، یوم آخرت کی جسے امید ہو، وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے چلے گا. کفار مکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا بہت زیادہ احترام کرتے تھے، ان کو عظمت کی نگاہوں سے دیکھتے تھے. لیکن میرے دوستو یرجو اللہ والیوم الآخر ان کے اندر نہیں تھا، اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے وہ پیچھے ہٹ گئے. ورنہ وہ صفا مروہ کی سعی بھی کرتے تھے، بیت اللہ کا وہ طواف بھی کرتے تھے، اور بھی دیگر وہ عبادتیں کرتے تھے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کو انہوں نے صحیح معنوں میں مد نظر نہیں رکھا، اور یوم آخرت پر ان کا ایمان نہیں تھا، اس لیے ان کے اعمال کو مردود قرار دیا گیا. تو یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، ہمیں اپنے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے. قرآن نے اس کو بھی بیان کیا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر کون سے اوصاف تھے، کون سی خصوصی صفت تھی. پہلے پارے میں فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو چند حکموں کے ذریعے سے آزمایا، اور آزمائش میں وہ پورے پورے اترے، 100% اس میں کامیاب ہو گئے، اور اسی کامیابی کی بنیاد پر اللہ تعالی نے ان کو نوازا. معلوم ہوا کہ بندے کی زندگی میں اصل اطاعت ہے اور اصل فرما برداری ہے. جس بندے میں جس قدر اطاعت پائی جائے گی وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب بنتا جائے گا، اور جس بندے کے اندر جس قدر اطاعت سے دوری ہوگی وہ اللہ تعالیٰ سے اتنا ہی زیادہ دور ہوگا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو ہم دیکھیں، ان کی زندگی میں کون سا ایسا موقع تھا اور کون سا ایسا موڑ تھا جس میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہو. سخت سے سخت آزمائشوں میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا گیا، لیکن پورے پورے اترے. علماء جانتے ہیں کہ یہاں پر مفعول کو مقدم کیا اور فاعل کو مؤخر کیا، یہ آزمائش کی انتہا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آزمائش اللہ تعالی نے کیسے کی.
हिजरत की, अपने वतन को छोड़कर चले गए, अपने वालिद मोहतरम को, अपने कौम को, अपने वतन को और अपनी बिरादरी को अल्लाह ताला के हुक्म के मुकाबले में इन्होंने कोई दर्जा नहीं दिया। अपने अपने मारूफ वतन को इन्होंने छोड़ दिया, प्यारे वतन को छोड़ दिया और फरमाया इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, और साफ कह दिया इन्ना बुराउ मिनकुम व मिम्मा ताअबुदून मिन दुनिल्लाह, हमारा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। जब तक तुम अल्लाह ताला पर यकीन नहीं रखोगे और जब तक तुम्हारा ईमान कामिल और मुकम्मल नहीं होगा वहां तक हमारा तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। हत्ता तुमिनु बिल्लाहि वहदा, अल्लाह ताला पर तुम्हारा ईमान हो तब जाकर हमारा और तुम्हारा ताल्लुक हो सकता है, वरना मैं तो चलता हूँ। वकाल इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, मैं तो अपने वतन ईराक को छोड़कर चलता हूँ। चुनाचे मुल्के शाम में चले गए और फरमाया मेरा परवरदिगार मुझे रास्ता बताएगा। और फिर वहां जाकर अल्लाह ताला से दुआएं की। कुरान करीम में हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआएं भी नकल की गई है, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआएं जिस कदर कसरत से कुरान ने नकल की है उतनी कसरत से किसी नबी की दुआएं नहीं है कुरान में। ये भी एक अजीब बात है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआएं भी हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआएं भी हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआएं भी कुरान में है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआएं भी कुरान में है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआएं जिस कसरत से कुरान में है किसी नबी की दुआएं इतनी कसरत से कुरान में नकल नहीं की है। इसी पहले पारे के अंदर हम देखें आजमाइशें हुई, इताअत और फरमा बरदारी में पूरे पूरे उतरे, तो कोई भी दुआ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हम देखें ऐसी नहीं थी जो अल्लाह ताला ने कबूल न फरमाई। मालूम हुआ मेरे दोस्तों, दुआएं उसी वक्त कबूल हो सकती हैं जबकि 100% इताअत वजूद में आती है। दुआओं के कबूल होने का रास्ता आज दुआओं के अंदर दोस्तों जो कबूलियत नहीं है इसका माना यही है कि फरमा बरदारी के अंदर कमी है। फरमा बरदारी 100% पाई जाएगी तो दुआएं 100% अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे, ये वादा है। एक एक इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआओं को देखें, हम एक एक दुआ को देखें, कौन सी दुआ ऐसी है जो कबूल न हुई हो। रब्बी जअल हादल बलद आमिना, पहली तो दुआ इन्होंने ये की वमिन जुर्रियती, या अल्लाह आप मुझे लोगों का पेशवा बनाते हैं, आप मुझे लोगों का इमाम बनाते हैं, क्योंकि जब आजमाइश में पूरे पूरे उतरे तो अल्लाह ताला ने इनाम दिया इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, अब मैं तुमको लोगों का पेशवा बनाऊंगा, मैं तुमको लोगों का इमाम बनाऊंगा, क्यों आप इताअत में पूरे पूरे उतर गए। तो फौरन आपने अपनी औलाद को याद किया वमिन ज़ुर्रियती, या अल्लाह मेरी ज़ुर्रियत और मेरी औलाद को भी ये मकाम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो फिर अल्लाह ताला ने इसके बारे में तो उसूल बयान फरमाया ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन, अच्छे होंगे इनको तो ये ओहदा मिल सकता है लेकिन जो जालिम होंगे ये इसको ये ओहदा नहीं मिल सकता। इसके बाद जितनी भी दुआएं की रब्बी जअल हाज़ल बलदा आमिना, ए मेरे परवरदिगार इस शहर को अमन वाला बना दे, अल्लाह ताला ने मक्का मुकर्रमा को अमन वाला बना दिया। वमन दखलहु काना आमिना, कि जो भी मक्का मुकर्रमा में दाखिल होगा वो मामून हो जाएगा, मक्का में उसको कत्ल नहीं किया जाएगा। अपने लिए भी दुआ करते हैं, अपने वालिद के लिए भी दुआ करते हैं, अपनी औलाद के लिए भी दुआ करते हैं और आइंदा आने वाली नस्लों के लिए भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं। चुनाचे एक जगह फरमाया वइस काल इब्राहिम रब्बि जअल हाज़ल बलद आमिना वजनुबनी वबनी अन नअबुदल असनाम, या अल्लाह मुझे भी बुत परस्ती से बचा ले, मेरी औलाद को भी बुत परस्ती से बचा ले। कितनी फिक्र मेरे दोस्तों अपनी औलाद की, थोड़ी देर के लिए सोचे, आज हम अपनी औलाद की तरबियत से बहुत गाफिल नजर आते हैं। नबियों की औलाद के अंदर नबियों का खून दौड़ रहा है, नबियों की गोद में इनकी तरबियत हुई है, लेकिन फिर भी अंबिया अलैहिस्सलाम को अपनी औलाद की फिक्र है कि हमारी औलाद का क्या होगा। हालांकि मुबारक
ऊपर से अम्बी अलैहिस्सलाम का सिलसिला चलता आ रहा है। मुझे एक बात याद आई कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने जिस वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बादशाह होने की खबर मिली कि यूसुफ अलैहिस्सलाम तो मिस्र के बादशाह बन गए हैं, तो इस पर याकूब अलैहिस्सलाम को अव्वल महले में खुशी नहीं हुई, बल्कि आपने सबसे पहले ये पूछा कि मेरा बेटा यूसुफ इस्लाम पर भी कायम है या नहीं है, इस्लाम पर मेरा बेटा कायम है या नहीं है। तो खबर देने वाले ने खबर दी कि यूसुफ इस्लाम पर कायम है, तो आपने क्या फरमाया, अलान तम्मत नियामतु रब्बी, अब मेरे परवरदिगार की नियामत मेरे ऊपर काम हो गई कि मेरा बेटा मुसलमान है, चाहे फिर वो बादशाह बन जाए, चाहे वो दुनिया के किसी भी ओहदे पर फाइज हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला का फरमा बरदार है, तो इस सूरत में अब मुझे किसी चीज की कोई परवाह नहीं है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने लखते जिगर के लिए, इस्माइल के लिए और इसहाक के लिए दुआ करते हैं, वह जुनूबनी या अल्लाह मुझे भी बुत परस्ती से बचा लेना और या अल्लाह मेरे बेटों को भी बुत परस्ती से बचा लेना। हमारे एक बुजुर्ग हजरत मुफक्किर इस्लाम मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि अगर मेरे सामने एक बहुत बड़ा मजमा हो और मुझे 5-10 मिनट का सिर्फ वक्त दिया जाए बात करने के लिए, तो मैं इनके सामने क्या बात करूंगा, मैं इनके सामने वही बात करूंगा और वही तकरीर करूंगा जो तकरीर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों के सामने की थी। मा ताबुदून मिन बादी, एक जुमला याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम बेटों को जमा किया उस वक्त जबकि बिल्कुल वो दुनिया से मायूस हो चुके थे और आखिरत की तैयारी कर रहे थे, अपने औलाद को जमा किया और जमा करने के बाद इन्होंने एक सवाल किया, मेरे बेटो मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे। याकूब अलैहिस्सलाम के औलाद थी, इनके गोद में पली थी, इनके बाप याकूब थे, इनके दादा हजरत इसहाक वो भी नबी थे, इनके परदादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो भी नबी थे, नबियों का खून इनकी रगों में दौड़ रहा था, लेकिन फिर भी सवाल क्या करते हैं, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे चले जाने के बाद तुम किसकी इबादत करोगे। तब इनको इत्मीनान हुआ, उस वक्त इत्मीनान हुआ जबकि बेटों ने जवाब दिया, नअबुदु इलाहका व इलाहा आबाइका इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक इलाहा वाहिदन व नहनु लहू मुस्लिमून। वालिद मोहतरम, हम आपके आबा व अजदाद हजरत इसहाक, हजरत इस्माइल और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की इबादत करेंगे और इसी के फरमा बरदार हम बनकर रहेंगे। इनामात मेरे दोस्तों जो मिलेंगे वो इताअत और फरमाबरदारी पर मिलेंगे, जिंदगियों में जो सुकून आएगा वो दीन पर चलने की वजह से आएगा। आज दुनिया के अंदर जो बेसुकूनी का आलम है कि हजारों इंसानों में से चंद इंसानों को भी सुकून मैसर नहीं होता, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, के दिलों को इत्मीनान मिलेगा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ताअत से मिलेगा, इसके अलावा हमारे पास सुकून लाने का कोई रास्ता नहीं है। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, हमारे बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि टेंशन का लफ्ज हमारे असलाफ और हमारे बुजुर्गाने दीन नहीं जानते थे, डिप्रेशन का लफ्ज ये भी हमारे बुजुर्ग नहीं जानते थे, ये तो आज के जमाने के पैदावार है कि जिस कदर गुनाह ज्यादा से ज्यादा वजूद में आते हैं इन अल्फाज की कसरत होती है और इंसान परेशान है। और दूसरे नंबर पर हकीकी मानों में दीन जब हमारी जिंदगियों में आएगा दोस्तों, महबूबियत डालेंगे अल्लाह ताला, लोगों के दिलों में महबूबियत डालेंगे, लोगों के दिलों में हमारी मोहब्बत अल्लाह ताला डालेंगे। हदीस में आता है, मशहूर रिवायत है, बार बार सुनते रहते हैं कि जब भी अल्लाह ताला इताअत की वजह से किसी बंदे से मोहब्बत करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला सबसे पहले जिब्रील अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं कि जिब्रील मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। जिब्रील अलैहिस्सलाम मोहब्बत करते हैं, फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सातवें आसमान वाले फरिश्तों को कहते हैं कि अल्लाह ताला फुला बंदे से मोहब्बत करते हैं, तुम भी मोहब्बत करो। चुनाचे छठे आसमान पर, पांचवें आसमान के अंदर, हत्ता के पहले आसमान तक इसकी मकबूलियत डाली जाती है, फिर दुनिया के इंसानों के अंदर भी उसकी मकबूलियत डाली जाती है।
اب دنیا کے انسان بھی اس سے محبت کرتے ہیں. تو دین کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سکون بھی عطا فرمائیں گے اور دین کی وجہ سے اللہ تعالیٰ محبت بھی پیدا فرمائیں گے. اور ایک انعام اللہ تعالیٰ دیں گے کہ دین کی وجہ سے برکتیں اللہ تعالیٰ نازل فرمائیں گے. دین کی وجہ سے اولاد میں بھی برکت ہوگی, صحت میں بھی برکت ہوگی, مال میں بھی برکت ہوگی, بولنے میں بھی برکت ہوگی. یہ برکتی کا نام, اور برکت کو ہم لوگ ہی میرے دوستو سمجھ سکتے ہیں, دوسری قومیں برکت کو نہیں سمجھ سکتی کہ برکت کسے کہتے ہیں. مال میں برکت کسے کہتے ہیں, جان میں برکت کسے کہتے ہیں, وقت میں برکت کسے کہتے ہیں. ہمارے مشائخ کے بارے میں جو ہم بارہا سنتے ہیں کہ انہوں نے 3 گھنٹے کے اندر پورا قرآن ختم کر دیا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک دن کے اندر 2 قرآن ختم کرتے تھے. ہم نے ایک کتاب کے اندر ابھی پڑھا تھا حضرت جی مولانا انعام الحسن کے بارے میں کہ انہوں نے ایک مرتبہ رمضان میں 61 قرآن ختم کیے, 61 قرآن ختم کیے. حالانکہ ابھی تو اس کو 100 سال بھی نہیں گزرے, اس کو کیا کہیں گے. یہ تو عقل میں بات آنے والی نہیں ہے, سمجھ میں بات آنے والی نہیں ہے. اسی کو برکت کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اوقات میں برکت پیدا کر دیں گے. زندگی میں بھی برکت ہوگی, وقت میں بھی برکت ہوگی, لیکن اس کا دار و مدار دین پر ہے. اس لیے میرے دوستو بزرگو, ہم دل کے اندر ارادہ کریں اس مبارک دن میں, اس مبارک موقع پر, کہ انشاءاللہ تعالی ہم دین پر قائم رہیں گے اور اپنی نسلوں کو بھی, اپنی نسلوں پر بھی ایسی محنت کریں گے, اپنی اولاد پر بھی ایسی محنت کریں گے کہ ہمارے سامنے بھی وہ بے دینی کا راستہ اختیار نہ کرے اور آئندہ چل کر بھی غلط راستے پر نہ جاوے. اس کی میرے دوستو ہم محنت کریں گے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. 2-3 منٹ دوستو باقی ہیں. نماز کا طریقہ تو ماشاءاللہ ہم سب جانتے ہی ہیں, لیکن چونکہ یاد دہانی کے طور پر ہر وقت بتایا جاتا ہے, کیونکہ سال بھر میں 2 مرتبہ یہ 2 گانا ادا کیا جاتا ہے اور اس کی ادا کرنے کی نوعیت میں تھوڑا سا فرق بھی ہے, اس لیے تذکیر اور یاد دلانا یہ مفید رہتا ہے. تو دوستو بزرگو, جیسے عید الفطر کی 2 رکعت نماز یہ واجب ہے, اسی طریقے سے عید الاضحیٰ بقرعید کا یہ 2 گانا 2 رکعت واجب ہے. جیسے عام نمازیں ہم پڑھتے ہیں, اسی طرح یہ نماز ہمیں ادا کرنی ہے. تھوڑا سا بس فرق ہے, اتنا فرق ہے کہ پہلی رکعت میں 3 زائد تکبیر ادا کی جائے گی اور دوسری رکعت میں 3 زائد تکبیر کہی جائے گی, پہلی میں 3 اور دوسرے میں 3. اور اس میں بھی تھوڑا سا فرق ہے کہ پہلی رکعت کے اندر تکبیر تحریمہ کے بعد امام بھی ثنا پڑھے گا, ہم بھی ثنا پڑھیں گے, پھر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دینا ہے, پھر دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دینا ہے, اور تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ دینا ہے. پھر حسب معمول پہلی رکعت تو پوری ہو جائے گی. دوسری رکعت میں شروع کے اندر ہمیں 3 زائد تکبیریں نہیں کہنی ہے, بلکہ پہلے امام قرات کرے گا اور قرات کرنے کے ببعد رکوع میں جانے سے پہلے 4 تکبیریں کہی جائے گی. ان میں سے پہلی 3 تکبیریں زائد ہوگی, 4th تکبیر رکوع میں جانے کی ہوگی. قرات پوری ہو جائے, اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دینا ہے, دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھا کے چھوڑ دینا ہے, تیسری مرتبہ بھی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دینا ہے, اور 4th تکبیر جو ہوگی وہ رکوع میں جانے کی ہوگی. لہٰذا اس میں ہاتھ اٹھانا نہیں ہے بلکہ رکوع میں جانا ہے. اس طریقے سے دوستو ہم اپنی نماز کو پوری کریں گے. نماز کے بعد دعا ہوگا اور اسی پر ہماری مجلس کا اختتام ہوگا. اب صفحے درست کریں. میرے دوستو بزرگ, اور صفوں کے بارے میں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کے بارے میں بہت تاکید فرمائی ہے, بلکہ آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تو صفوں میں پھرتے تھے اور کندھوں پر ہاتھ پھیرتے تھے کہ صفے درست ہے یا نہیں. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول آیا ہے کہ آپ تو دردہ لے کر صفوں کے اندر گھومتے تھے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو اگلی صفوں کو پوری کرو, جو کچھ کمی رہنی چاہیے وہ آخری صف میں ہونی چاہیے, پہلی صفوں کے اندر کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر رحمت بھیجتے ہیں اور فرشتے ایسے بندوں کے لیے وہ نہیں, وہ چھت پہ ہیں, ان کا اتصال ہے. چھت پر جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ ذرا دیکھ لیں
کہ یہ الصلاه وہاں تک اگر ہماری صفیں بنتی ہیں تب جا کر ان کی نماز درست ہوگی, ورنہ فقہا لکھتے ہیں کہ بھائی ایک دائرے کے برابر امان جو طریقے کے برابر بھی اگر فاصلہ ہوگا اور اس وقت ابتدا کریں گے ابتدا صحیح نہیں ہو سکتی. اس لیے یہ دیکھیں بھائی یہ بلڈنگوں پر جو حضرات کھڑے ہیں وہ نیچے تک صفیں پہلے ہونی چاہیے تب جا کر ان کی نماز درست ہوگی. اور بھائی اگلی صفوں کو پوری کریں. صفوں کو درست کرنے کا ضابطہ بس یہی ہے کہ کندھے سے کندھا ملاوے, ادھر ادھر نہ دیکھیں اور قدم کو برابر ہم دیکھ لیں اور اگلی صفیں پوری کر لیں. حدیث میں آتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الصفوف الاول, کہ اللہ تعالیٰ رحمت بھیجتے ہیں ایسے بندوں پر جو اگلی صفوں کو پوری کرتے ہیں اور فرشتے بھی ان کے لیے دعا کرتے ہیں. نماز شروع ہوتی ہے, نیت کر لیں. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيتذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. تسقى من عين آنية
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الذي هدانا إلى دار السلام
الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه الذين قاموا باقامه الاحكام وبذلوا انفسهم واموالهم في سبيل الله وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه عده اعمال منها ذبح الاضحيه بالاخلاص وصدق النية وبين نبيه وصفيه صلى الله تعالى عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إفراح الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد سعة لأجل ضحية فلم يضحي فلا يحظو مصلانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى وعن علي رضي الله تعالى عنه مثله أيها الناس أن في هذه الأضحية كثيرا من الدروس والعبر وأعظمها امتثال الأوامر مخلصا لله الدين حنيفا لله قانتا لوجهه الكريم فيا أيها الناس وهذا أعظم من الفضائل وتعلموا من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم جعلنا الله تعالى وإياكم من عباده المتقين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولي ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه
من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وشرف وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أصحاب الله وأصحاب رسوله رضي الله تعالى عليهم أجمعين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تبالغ ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم. وخير قرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة على الكفرة الباغية بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك السميع القريب المجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم فرج هم المهمومين، من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا مريعا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا مريعا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل. اللهم انزل علينا الغيث، ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك الإخلاص، ولا حول ولا قوة إلا بالله. جزى الله عنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصل اللهم وسلم وبارك وزد وشرف وكرم على سيدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.